اہم خبر آپ کو دیں، پاکستان مسلم نون لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس گرما گرمی کے بعد ختم ہو گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف اور پیر صابر شاہ کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ پیر صابر شاہ کا کہنا تھا کہ پارٹی نواز شریف کے بیانیے پر قائم رہنا چاہتی ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے، اورنگزیب کاکڑ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اورنگزیب بتائیے گا، کیا ہوا اس اجلاس میں؟ جی، مسلم لیگ نون کی جو مشترکہ پارلیمانی پارٹی کے اجلاس جو ہے وہ آپ سے تھوڑی جو ہے وہ قبل ختم ہو چکی ہے۔ اجلاس میں جو ہے مسلم لیگ نون کے اجلاس میں جو ہے وہ سینیٹر پیر صابر شاہ جو ہے وہ پارٹی پالیسیوں پر کافی برہم ہوئے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کافی سوالات تقریر بھی کی۔ جو کہ ہمارے ذرائع کے مطابق جو ہے جو نواز شریف کی بات پر پیر صابر شاہ جذباتی ہو گئے، کہہ رہا تھا کہ تحریک انصاف کی جو ناقص جو پرفارمنس ہے اس پر مسلم لیگ نون کو فائدہ اٹھانا چاہیے تھا، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون نے اپنے قائد کے بیانیے کو جو ہے وہ پس ڈال کر انہوں نے جو ہے جو نواز شریف کے بیانیے کو کافی نقصان پہنچایا، جبکہ اس کے ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہماری جو ہے وہ پارلیمنٹ میں جو ہماری پرفارمنس ہے اس پر عوام جو ہے وہ کافی مایوس ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہمیں نواز شریف کا جو بیانیہ ہے انہیں آگے چلنا ہوگا ورنہ عوام ہمارے ساتھ بھی چھوڑ جائیں گی، جس پر جو ہے خواجہ آصف نے وہ بھی کافی برہم دکھائی دوں گا، یہ کہنا تھا کہ جوانی میں ہم بھی جو ہے بڑھ کے مارتے رہے، جبکہ ساتھ ساتھ کوئی فیصلہ اپنی مرضی سے نہیں کیا، سب پارٹی جو ہے وہ اپنی قیادت کی ہدایت پر جو ہے وہ سب کچھ ہم انہیں فالو کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون کے اجلاس میں جو اپوزیشن لیڈر مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی واپسی کا بھی مطالبہ کیا گیا، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو مسلم لیگ نون کے جو محسن شاہ نواز رانجا نے شہباز شریف کو جو ہے ان کی واپسی کا مطالبہ کیا، جس پر جو تمام ارکین جو پارلیمنٹ ہے جو مشترکہ اجلاس میں شریک تمام ارکان نے ٹھیک ہے، بہت شکریہ اورنگزیب کاکڑ آپ نے اپڈیٹ کیا۔